आकाशवाणी है। अब आप मोहम्मद शफीक से इलाकाई खबरें सुनिए। आंध्र प्रदेश के प्रकाशम ज़िले में सैनिटाइज़र पीने की वजह से कम 10 अफराद हलाक हो गए। तेलंगाना में कोरोना वायरस के मजीद 1986 मामलात सामने आए हैं, जबकि 14 अफराद की मौत वाक़ हुई है। आंध्र प्रदेश की दारुल हुकूमत को 3 हिस्सों में तकसीम करने के लिए रियासती मुक़न्ना में मंजूर किए गए 2 बिल्स को गवर्नर बिश्वभूषण हरिचंदन ने आज मंजूरी दे दी। और तेलंगाना स्टेट बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एजुकेशन ने इंटरमीडिएट साल दुवम के तलबा के सप्लीमेंट्री नताइज का ऐलान कर दिया है। आंध्र प्रदेश के प्रकाशम ज़िले में कम 11 अफराद सैनिटाइज़र पीने की वजह से हलाक हो गए। प्रकाशम ज़िले के सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस सिद्धार्थ कौशल ने करीचेड़ू मंडल हेडक्वार्टर के दौरे के बाद कहा कि ये लोग गुज़िश्ता चंद दिन से पानी और ठंडे मशरूबात मिलाकर सैनिटाइज़र्स का इस्तेमाल कर रहे थे। एसपी ने कहा कि इस बात की भी छानबीन की जा रही है कि आया वो सैनिटाइज़र के साथ कोई और जहरीला मादा भी मिला रहे थे। करीचेड़ू में इस वक्त कोरोना वायरस के केसेस में इजाफे की वजह से लॉकडाउन जारी है, इसलिए वहाँ गुज़िश्ता चंद दिन से शराब की दुकानें बंद हैं। ताहम आदि शराबी अल्कोहल की आमेजिश रखने वाले सैनिटाइज़र इस्तेमाल कर रहे थे। एक मंदिर के करीब 2 फ़कीर कल रात सबसे पहले फौत हुए, बाद में एक और शख्स एक सरकारी दवाखाने में चल बसा। आज सुबह मज़ीद 6 अफराद फौत हुए, बाकी 2 महलूकीन की तफसीलात मालूम नहीं हो सकी। तेलंगाना में कोरोना वायरस के मज़ीद 1986 मामलात सामने आए हैं। एक ही दिन में दर्ज किए जाने वाले केसेस की ये अब तक की सबसे बड़ी तादाद है। ओहदेदारों ने जुमा को बताया कि इस वायरस से 14 अफराद फौत हुए। इसके साथ ही महलूकीन की तादाद 519 हो गई है। मुतासरीन की जुमला तादाद अब 62,703 तक पहुंच गई है। 8 जुलाई को 1924 अफराद मुतासिर पाए गए थे, जो उस वक्त तक की सबसे बड़ी तादाद थी। तब से केसेस में कमी आ रही थी और रोज़ाना तकरीबन 1500 नए मामलात दर्ज हो रहे थे। ताहम गुज़िश्ता 3 दिन से नए केसेस की तादाद में इजाफा हो रहा है। ओहदेदारों ने बताया कि टेस्टों की तादाद में इजाफे की वजह से ज़्यादा केसेस दर्ज हो रहे हैं। हुक्काम ने जुमेरात की रात 8 बजे तक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 21,380 टेस्ट किए। पहली मरतबा रियासत में एक ही दिन में 20,000 से ज़ायद टेस्ट किए गए। ओहदेदारों ने बताया कि रियासत में शरह अमवात 0.82% है, जो कौमी औसत 2.20% के मुकाबले काफ़ी कम है। महलूकीन में से 53.87% दीगर अमराज में मुब्तला थे। तेलंगाना के सरकारी खानगी टीचिंग हॉस्पिटल्स और कारपोरेट दवाखानों में कोविड-19 के मरीजों के लिए काफ़ी तादाद में बिस्तर दस्तयाब हैं। आज जारी किए गए मीडिया बुलेटिन के मुताबिक सरकारी और खानगी टीचिंग हॉस्पिटल्स में जुमला 14,799 बिस्तर खाली हैं। रियासत भर में सिर्फ सरकारी दवाखानों में 6,164 बेड खाली हैं। रियासत भर में कारपोरेट दवाखानों में 2,527 बिस्तर दस्तयाब हैं। हुकूमत तेलंगाना के मुशीर बराए अक़लियती बहबूद ए.के. खान ने 14 एम्बुलेंस गाड़ियों को झंडी दिखाई, जो 3 गैर सरकारी तंजीमों हेल्पिंग हैंड फाउंडेशन, सफ़ा बैतुल माल और एक्सिस फाउंडेशन चलाएंगी। इन तंजीमों ने सहारा नामी एम्बुलेंस खिदमात शुरू की हैं, जो हैदराबाद शहर के अंदर तमाम इलाक़ों में दस्तयाब होंगी। एम्बुलेंस की कमी की वजह से दवाखानों तक पहुंचने में मरीज़ों की दुश्वारियों और खानगी एम्बुलेंस खिदमात फराहम करने वालों की जानिब से भारी रकूमात की वसूली के पेश नज़र इन NGOs ने ये खिदमात शुरू की हैं। ए.के. खान ने एक हेल्पलाइन नंबर 7569600800 की रस्म इजरा अंजाम दी। आंध्र प्रदेश में आज कोविड-19 के 10,376 नए मामलात सामने आए हैं, जबकि 68 अफराद फौत हुए हैं। ये खबरें आपकी खिदमत में आकाशवाणी हैदराबाद से पेश की जा रही हैं।
آندھرا پردیش کی دارالحکومت کو 3 حصوں میں تقسیم کرنے کے لیے ریاستی مقننہ میں منظور کیے گئے 2 بلز کو گورنر بسوا بھوشن ہری چندن نے آج منظوری دے دی۔ اس کے ساتھ ہی وشاکھاپٹنم اب ریاست کا انتظامی دارالحکومت ہوگا، جبکہ امراوتی مقننہ کا دارالحکومت ہوگا۔ کرنول عدالتی دارالحکومت بن جائے گا۔ چیف منسٹر وائس جگن موہن ریڈی نے ترقی کی غیر مرکوزیت کو یقینی بنانے کے لیے 3 دارالحکومت قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ 20 جنوری کو ریاستی اسمبلی میں ان 2 بلوں کو منظوری دی گئی تھی، تاہم قانون ساز کونسل نے ان بلوں کو سلیکٹ کمیٹی سے رجوع کیا تھا۔ اسمبلی میں 16 جون کو دوبارہ ان بلوں کو منظوری دی گئی۔ تلنگانہ اسٹیٹ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ ایجوکیشن نے انٹرمیڈیٹ سال دوم کے طلبہ کے سپلیمنٹری نتائج کا اعلان کر دیا ہے۔ ناکام طلبہ کے نشانات میں گریس مارکس کے اضافے کے بعد یہ نتائج جاری کیے گئے۔ سال دوم کے جنرل اور ووکیشنل برج کورس کے نتائج آج جاری کر دیے گئے۔ طلبہ اپنے ہال ٹکٹ نمبر کا استعمال کرتے ہوئے سرکاری ویب سائٹ tsbie.cgg.gov.in پر اپنے نتائج دیکھ سکتے ہیں۔ چیف سیکریٹری سومیش کمار نے آج محکمہ برقی کے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ تمام گرام پنچایتیں اور بلدیات ہر مہینے پابندی کے ساتھ برقی کا بل ادا کریں۔ انہوں نے کہا کہ اس سلسلے میں احکام پر عدم عمل آوری کا سخت نوٹ لیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ بقایا جات کو الگ رکھا جائے گا اور ان کے بارے میں بعد میں فیصلہ ہوگا۔ انہوں نے ڈسٹریبیوشن کمپنیوں سے کہا کہ وہ 7 دن کے اندر گرام پنچایتوں اور بلدیات کے اعداد و شمار کو مد نظر رکھتے ہوئے بقایا جات کے بارے میں ایک تفصیلی رپورٹ تیار کریں۔ انہوں نے کہا کہ ڈسٹریبیوشن کمپنیوں اور گرام پنچایتوں اور بلدیات کے عہدیداروں کی مشترکہ ٹیمیں تشکیل دی جائیں تاکہ برقی بلوں کی بے قاعدگیوں کو دور کیا جا سکے۔ انہوں نے ہدایت دی کہ ڈسٹریبیوشن کمپنیاں صرف میٹر ریڈنگ کی بنیاد پر 100% بل تیار کریں۔ جہاں بھی میٹرز نصب نہیں کیے گئے ہیں وہاں 1 مہینے کے اندر نصب کر دیے جائیں۔ کانگریس پارٹی نے دریائے کرشنا کے پانی کی تقسیم پر تلنگانہ اور آندھرا پردیش کے درمیان تنازع کی یکسوئی کے لیے اپیکس کونسل کے مجوزہ اجلاس کو ملتوی کرنے کی تلنگانہ حکومت کی درخواست پر تنقید کی ہے۔ تلنگانہ کی حکومت نے 5 اگست کو مجوزہ اس اجلاس کو ملتوی کرنے کی درخواست کی ہے۔ AICC کے سیکریٹری سی ومشی چند ریڈی نے آج گاندھی بھون میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے اس بات پر حیرت کا اظہار کیا کہ حکومت کس طرح اپیکس کونسل کے اجلاس کو 20 اگست کے بعد منعقد کرنے کی درخواست کر سکتی ہے، جبکہ رائلسیما لفٹ آبپاشی اسکیم کے ٹینڈرز پیش کرنے کی آخری تاریخ 10 اگست ہے اور ٹینڈرز کو 19 اگست کو خطائیت دی جانی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ ریاستی حکومت چاہتی ہے کہ ٹینڈر کا عمل کسی رکاوٹ کے بغیر مکمل ہو جائے۔ حیدرآباد میٹرو ریل خدمات اگست کے مہینے میں بھی معطل رہیں گی کیونکہ انلاک 3 کے رہنمایانہ اصولوں میں میٹرو خدمات کی بحالی کے لیے اجازت نہیں دی گئی ہے۔ اطلاعات کے مطابق حیدرآباد میٹرو کو خدمات معطل کرنے کی وجہ سے اب تک 200 کروڑ روپے کا نقصان ہوا ہے۔ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ملک گیر لاک ڈاؤن کے نفاذ کے بعد حیدرآباد میٹرو اور RTC کی خدمات روک دی گئی تھیں۔ RTC نے حیدرآباد کو چھوڑ کر باقی اضلاع میں اپنی خدمات دوبارہ شروع کر دی ہیں۔ فلم ڈویژن منشی پریم چند اور محمد رفیع کو ڈاکیومنٹری کی شکل میں آج خراج عقیدت پیش کرے گا۔ مشہور مصنف اور کہانی نویس منشی پریم چند کی 140ویں یوم پیدائش اور ممتاز گلوکار محمد رفیع کی 40ویں برسی کے موقع پر فلم ڈویژن ممبئی آج 2 خصوصی ڈاکیومنٹریاں نشر کرے گا۔ یہ ڈاکیومنٹریاں فلم ڈویژن کی ویب سائٹ اور YouTube چینل پر دکھائی جائیں گی۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر سن لیجیے۔ آندھرا پردیش کے پرکاشم ضلع میں کم از کم 10 افراد سینیٹائزر پینے کی وجہ سے ہلاک ہو گئے۔ تلنگانہ میں کورونا وائرس کے مزید 1986 معاملات سامنے آئے ہیں۔ آندھرا پردیش کے دارالحکومت کو 3 حصوں میں تقسیم کرنے کے لیے 2 بلز کو گورنر نے آج منظوری دے دی۔ اور تلنگانہ اسٹیٹ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ ایجوکیشن نے انٹرمیڈیٹ سال دوم کے طلبہ کے سپلیمنٹری نتائج کا اعلان کر دیا ہے۔ آکاشوانی حیدرآباد سے علاقائی خبریں ختم ہوتی ہیں۔